नाज़रीन, बिलावल जरदारी ने एक दफा फिर आलमी मीडिया में अपनी बेइज्जती करवा ली है। CNN पर दिए गए अपने ताज़ा तरीन इंटरव्यू में जिस तरह एंकर ने बिलावल जरदारी को धोया, इसके बाद बिलावल की आई बाई शायद देखने वाली थी। एंकर ने बिलावल से तुंदो तेज सवालात किए और वो अपनी रट्टी रटाई तकरीर सुनाता रहा और सवालात पर पूरा ना उतर सका, जिसके बाद एंकर ने इसकी खूब धुलाई की। बिलावल ने अपनी पूरी तकरीर रटी हुई थी और तमाम सवालात के वही जवाब दे रहा था, लेकिन एंकर ने अपने सवालों का अंदाज बिल्कुल बदल दिया और जियो न्यूज और 24 न्यूज के एंकरों को दिए जाने वाले इंटरव्यूज के बरक यहाँ बिलावल की कांपे टांग गई और पसीना छूट पड़ा। बेचारी बिल्लो रानी को साथी एंकर ने मोंगली से धोया और बिल्लो रानी चिल्लाती रह गई कि बहन जी आप ये क्या कह रही हैं? बहन जी आप मेरी रट्टी रटाई तकरीर तो सुन लें। बहन जी ये सवाल तो आउट ऑफ सिलेबस आ गया है। बहन जी कुछ रहम करें, एक पार्टी का हादसाती चेयरमैन हूँ। लेकिन एंकर ने इसे खूब घुमाया और हर जवाब को काउंटर करती चली गई। बिलावल से पूछा गया कि आप अवाम की मुंतखब करदा एक सबसे बड़ी पार्टी की हुकूमत को गिराकर एक मिक्स अचार बनाने वाले हैं, क्या ये पाकिस्तान की अवाम के साथ सही हो रहा है? जिस पे बिल्लो रानी ने तकरीर शुरू कर दी कि इमरान खान एक सिलेक्टेड है और पाकिस्तान में इसकी कोई मकबूलियत नहीं। इसे लगा था कि इंटरनेशनल मीडिया पाकिस्तान में इमरान खान की मकबूलियत से लाइल्म है कि इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मकबूल है। वो पाकिस्तानी तारीख के बड़े बड़े जलसे कर रहा है। इसने इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ एक ट्रेंड चलाया है जो दुनिया के 17 मुल्कों में इस वक्त भी ट्रेंड जा रहा है। पाकिस्तान और पूरी दुनिया के अंदर इमरान खान की बढ़ती मकबूलियत तो हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। इस मौका पर बिलावल की कांपे टांगने लगी और लाजवाब हो गया। Let me put this to you. It is a young country. It's a young democracy. Sharif is the brother of former deposed Prime Minister Nawaz Sharif. You yourself are part of one of Pakistan's leading political families and the son of two former a Prime Minister and a President. Some would say that is what is wrong with Pakistani politics, this sort of dynasty family politics. Right or wrong? Absolutely, dynasties exist. I mean, I would think it's unfair to criticize former Secretary of State and presidential candidate Hillary Clinton for being involved in politics because her husband involved in politics, etc. No, that's not a good answer. No, it was a really important question. It's a really important question. Criticize nepotism and dynastic politics. बिलावल के CNN पर दिए गए इस इंटरव्यू के अक्सरियती जवाब अहमकाना और सतही किस्म के थे। अक्सर मुकामात पर हकलाता रहा। इसी इंटरव्यू से एक दिलचस्प मुकालमा पेशे खिदमत है। CNN एंकर ने कहा कि पाकिस्तान में अभी जमहूरियत परवान चढ़ रही है। शहबाज शरीफ साबिक वजीर आजम के भाई हैं। आप पाकिस्तान की लीडिंग सियासी फैमिली से ताल्लुक रखते हैं और 2 साबिक वज़ीर आजम और सदर के बेटे हैं। लोग कहते हैं कि पाकिस्तान की सियासत का यही मुरूसियत सबसे बड़ा मसला है। यहाँ एक तरह से शाही खानदानों की सियासत पर इजारादारी है, सही या गलत? बिलावल कहने लगा कि जी बिल्कुल, शाही खानदान एक हकीकत है। मैं समझता हूँ कि ये नामुनासिब है कि हिलरी क्लिंटन की सियासत पर सिर्फ इसलिए तनकीद की जाए क्योंकि इनके शोहर साबिक अमरीकी सदर बिल क्लिंटन भी सियासत में इन्वॉल्व रहे हैं। CNN एंकर ने कहा कि ये बहुत बुरा जवाब दिया है, आप मुरूसियत को समझ नहीं पाए। एंकर ने बिलावल के इस अहमकाना जवाब को इसलिए रद्द किया क्योंकि बिलावल और पाकिस्तानियों की अक्सरियत सियासत में इन्वॉल्व होने जैसे हिलरी क्लिंटन वगैरह और सियासी पार्टियों की बराह रास्त सरबराही हासिल कर लेने जैसे बिलावल, हमजा, मरियम वगैरह में बुनियादी फर्क ही नहीं समझते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मैंने खुद सियासी जिंदगी का इंतखाब नहीं किया। मेरे नाना और वालिदा के कत्ल के बाद मुझे कम उम्री में सियासत में आना पड़ा। जिस पर एंकर ने कहा कि इसका मतलब है कि आप हादसाती तौर पर सियासत में वारिद हुए हैं। क्या वजह है कि इतनी पुरानी पार्टी के अंदर कोई भी शख्स नहीं है जो पार्टी का चेयरमैन बन सके? क्या सिर्फ पार्टी पर भुट्टो खानदान का कब्जा रहेगा? आप लोग किस मुंह से जमहूरियत की बात करते हैं? इमरान खान की मकबूलियत के बारे में इसके खैंचे जावियों को एंकर ने दो डाला और इमरान खान को पाकिस्तान का मकबूल तरीन सियासी लीडर करार दिया। अमरीकी मीडिया CNN को दिए गए इंटरव्यू में बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि दुनिया भर में फाशिस्ट हुक्मरानों की अंधी तकलीद की जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि पाकिस्तान की अक्सरियत को डिक्टेट किया जाए। इस पे एंकर ने कहा कि इमरान खान तो किसी को डिक्टेशन की इजाजत नहीं देता, बल्कि वो तो सुपर पावर को भी कह देता है कि क्या हम तुम्हारे गुलाम हैं जो तुम्हारी हर बात मान लेंगे। दूसरे ममालिक से डिक्टेशन लेने पर तो पीपल्स पार्टी और नू लीग में इत्तेहाद हुआ है। इसके बाद एंकर ने बिलावल को वजीर खारजा बनाने की खबरों पर रोशनी डाली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि इन्हें किसी और पार्टी के वजीर आजम के साथ बतौर वजीर खारजा काम की इजाजत देना इनकी पार्टी के लिए मुश्किल फैसला होगा, लेकिन इनकी पार्टी जो भी फैसला करेगी वो पाकिस्तान के वसी तर कौमी मफाद में करेगी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि वो इस बात की तस्दीक नहीं करेंगे कि इन्हें वजीर आजम शहबाज शरीफ की काबीना में वजीर खारजा बनाया जा रहा है। पीपल्स पार्टी हुकूमती इत्तेहाद की दूसरी बड़ी जमात है और वही इस हवाले से फैसला करेगी। जिसपे एंकर ने तशवीश का इजहार किया कि पीपल्स पार्टी अब इस गैर मकबूल हुकूमत का हिस्सा बनने से कतरा रही है। अगर
پیپلز پارٹی کو وزارتیں نہیں لینی تھی تو اس نے نون لیگ کے ساتھ مل کر حکومت کیوں گرائی؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی ایسا کر کے پچھتا رہی ہے؟ بلاول نے کہا کہ ان تمام جماعتوں کو جنہوں نے مل کر عمران خان کو شکست دی ہے، انہیں جمہوریت کی بحالی کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ انہیں انتخابی اور معاشی اصلاحات کرنی ہوں گی۔ صاف اور شفاف انتخابات چاہتے ہیں اور اس مقصد کے لیے انتخابی اصلاحات ضروری ہیں۔ سن 2018 کے انتخابات دھاندلی زدہ تھے جن پر نہ صرف پاکستان بلکہ عالمی سطح پر بھی تنقید ہوئی۔ ہم عمران خان کی طرح سلیکٹڈ نہیں بلکہ عوام کی نمائندہ حکومت ہے، جس پر اینکر نے کہا کہ یہ کون سی جمہوریت کی بحالی چل رہی ہے جس میں 45% سیٹوں والے شخص کو اتار کر 24% والے کو حکومت دے دی گئی ہے۔ اس پہ بلاول نے کہا کہ دنیا بھر میں چھوٹے چھوٹے فاشسٹ موجود ہیں جن کا اپنا ایک گروہ موجود ہوتا ہے۔ عمران خان بھی ایک ایسا ہی فاشسٹ ہے، لیکن اس کی حمایت کو پاکستان کی عوام کی عمومی حمایت نہیں سمجھنا چاہیے۔ عمران خان پاکستان کے صرف 30% لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں، جبکہ ہمارا حکومتی اتحاد 70% پاکستانیوں کا نمائندہ ہے۔ اس پہ اینکر نے کہا کہ آپ کی اتحادی جماعتیں مل کر بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی، پھر آپ کی 70% مقبولیت کس بنیاد پہ ہے؟ اس پہ بلاول خاموش ہو گیا۔ ایک سوال پہ بلاول نے کہا کہ ہم آزادانہ اور منصفانہ انتخابات چاہتے ہیں، الیکشن کے لیے انتخابی اصلاحات لانا لازمی ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہوئے بلاول نے کہا کہ عمران خان کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اچھے تعلقات تھے۔ بائیڈن کے آنے افغان انخلا کی پیچیدگیوں کے بعد سے پاک امریکہ تعلقات میں مشکلات آئیں۔ پاکستان کو حال ہی میں وہی تجربہ ہوا جو امریکی عوام کو 6 جنوری کے ٹرمپ واقعے میں ہوا تھا۔ عمران خان نے آئینی بغاوت کی کوشش کی، وہ پاکستانی عوام کے عمومی امریکی مخالف جذبات کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ملک کے 70% سیاسی نمائندوں کو غدار قرار دے کر خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں۔ پی پی چیئرمین نے کہا کہ عمران خان کو اقتدار سے ہٹانے کا ہمارا فیصلہ ان کے دورہ روس سے بہت پہلے لیا گیا تھا، جس پہ اینکر نے کہا کہ آپ کی موجودہ تحریک کو دیکھ کر یہ ماننا مشکل ہے کہ آپ لوگوں کا یہ اتحاد وغیرہ کسی کی ڈکٹیشن اور حکم کے بن گیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ کسی نے آپ کو آرڈر دیے ہیں کہ آپ تحریک عدم اعتماد کریں اور وہاں سے کامیاب کریں گے۔ اس سوال پر بلاول گھبرا گیا اور بونگیاں مارنا شروع کر دیں۔ بالآخر بلاول نے نئی حکومت میں ریلیف دیے جانے کی جانب اشارہ کیا تو اینکر نے یہاں بھی اس کو لاجواب کر دیا اور واضح کیا کہ اکتوبر میں عمران خان نے جو فیصلے کیے تھے ان کا دوبارہ اعلان کر کے اب عوام کو کب تک بے وقوف بنا لیں گے کہ یہ لوگ عمران خان کی مقبولیت کے سامنے کھڑے ہونے کی جرت نہیں کر سکیں گے۔ اینکر نے آج بلاول سے پاکستان کی عدالتوں کے عجیب و غریب رویوں پہ بھی بات کی اور موجودہ مکس اچار حکومت کی نااہلیوں پہ بھی بات کی۔ عدلیہ کی عالمی سطح پہ صبح کی قابل تشویش ہے۔ وزیر اعظم اور حکومت کا اصرار تھا کہ حکومتی تبدیلی امریکی سازش ہے اور اس ضمن میں امریکی خط بھی بطور ثبوت موجود ہے، مگر عدالت نے حکومتی موقف کو اہمیت دینے کے بجائے ووٹنگ کا حکم دیا اور اب صورتحال یہ ہے کہ شہباز شریف ملک کے وزیر اعظم ہیں، وہی شہباز شریف جنہوں نے قوم کو بےکاری کہا تھا، جنہوں نے امریکہ کے بغیر پاکستان کا گزارا مشکل قرار دیا تھا، اب وہی امریکی خادم اعلیٰ بننے جا رہے ہیں۔ حزب اختلاف کا کردار تو سب کے سامنے واضح ہے، مگر عدلیہ نے اجلت میں فیصلہ کر کے قوم کو مایوس ضرور کیا ہے۔ تاریخ میں یہ بھی لکھا جائے گا کہ ایک وزیر اعظم کو کس طرح اندرونی اور بیرونی عناصر نے مل کر اقتدار سے ہٹایا۔ عدلیہ کو آئین کی فکر لاحق تھی، مگر افسوس کہ اس عدلیہ نے آئین سے ماورا تاریخ کے سیاہ ترین فیصلے کیے ہیں جن میں اب ایک اور اضافہ ہو گیا ہے۔ اس عدلیہ نے ماضی میں تھیری آف لیگل پوزیٹیوزم عرف عام میں ڈاکٹرائن آف نیسیسٹی یا نظریہ ضرورت کے تحت فیصلے کیے ہیں جو عدلیہ کے کردار پر سوالیہ نشان اور بدنما داغ ہیں۔ اسی عدلیہ اور کورٹ نے 1958 میں جنرل ایوب کے مارشل لا کو اس بنیاد پر جائز قرار دیا تھا کہ لوگ اس کے خلاف نہیں نکلے، جس کا مطلب ہے کہ وہ اس اقدام سے راضی ہیں۔ اسی عدلیہ کے چیف جسٹس انوار الحق نے بھٹو کو تختہ دار پر چڑھایا تھا۔ یہی عدلیہ اور جج انوار الحق تھے جنہوں نے نصرت بھٹو کی ضیاء کے مارشل لا کے خلاف پٹیشن کو خارج کیا تھا اور نظریہ ضرورت کے تحت یہ فیصلہ دیا تھا کہ چونکہ اسلام میں جان بچانے کے لیے سور کا گوشت کھانے کی اجازت ہے، لہٰذا ضیاء کا مارشل لا بھی ضرورت کے تحت جائز ہے۔ یہی عدالت اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ملک یوم نے شہباز شریف کے کہنے پر سیاسی فیصلے کیے۔ اسی جج نے نواز حکومت کے وزیر قانون خالد انور اور احتساب کمیشن کے سربراہ سیف الرحمان کے کہنے پر بے نظیر اور زرداری کو سزائیں دی، جبکہ یہ تمام باتیں آڈیو ریکارڈ میں محفوظ بھی ہیں۔ ناظرین، یہی عدالت تھی جس کے چیف جسٹس ارشاد حسن خان نے مشرف کو آئین میں ذاتی طور پر ترمیم کرنے کا حق دیا تھا۔ اسی عدالت کے چیف جسٹس افتخار محمد چودھری نے مشرف کو باوردی صدارتی انتخابات لڑنے کی اجازت دی، جبکہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری کرنے کے قریب تھیں۔ یہ تو چند مثالیں ہیں، پاکستانی عدلیہ کا دامن ایسے کئی سیاہ داغوں سے داغدار ہے، جبکہ آج کی عدلیہ نے بھی وزیر اعظم کی بارہا پیشکش کے باوجود، چینی اور روسی گواہی کے باوجود، دوست ممالک کے تحفظات کے باوجود، امریکی دھمکی آمیز خط اور حکومت خلاف سازی سے چشم پوشی کرتے ہوئے ایک ایسا فیصلہ دیا ہے جس کے ملک کی دفاعی اور سیاسی حالات پر منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔